سوال کر کے دیکھ تم ہاتھ کیوں اٹھاتے ہو رب الیدین کیوں کرتے ہو ہم اعلان کر کے کہیں گے رب الجلال کی قسم ہے ہم اس لیے نہیں کرتے کہ ہم نے اس لیے شروع کی ہے کہ ہمارے مولوی صاحب نے کہا ہے ہمارے پیر صاحب نے کہا ہے ہم کہیں گے ہم اس لیے کرتے ہیں کہ ہم نے صحیح بخاری کے صفحات پر نبی کی پانچ حدیثیں پڑھی ہیں ہم اس لیے کرتے ہیں کہ ہم نے صحیح مسلم میں نبی کی چھ حدیثیں پڑھی ہیں ہم اس لیے کرتے ہیں کہ ہم نے جامع ترمذی میں نبی کی ایک حدیث پڑھی ہے ہم اس لیے کرتے ہیں کہ ہم نے ابو داؤد میں نبی کی نو حدیثیں پڑھی ہے ہم اس لیے کرتے ہیں کہ ہم نے نسائی میں نبی کی 20 حدیثیں پڑھی ہے ہم اس لیے کرتے ہیں کہ ہم نے ابن ماجہ میں نبی کی 7 حدیثیں پڑھی ہے ہم یہ عمل اس لیے کرتے ہیں ہم نے صحیح ابن حبان میں نبی کی 6 حدیثیں پڑھی ہے ہم یہ عمل اس لیے کرتے ہیں ہم نے صحیح ابن خزیمہ میں نبی کی 13 حدیثیں پڑھی ہے ہم یہ عمل اس لیے کرتے ہیں ہم نے مسلم احمد میں نبی کی 33 حدیثیں پڑھی ہے ہم یہ عمل اس لیے کرتے ہیں ہم نے مسند ابی عبانہ میں 8 حدیثیں پڑھی ہے مسند حمیدی میں 2 حدیثیں پڑھی ہے مسند ابی داؤد ابی یالسی میں ہم نے 2 حدیثیں پڑھی ہے مسند شعبی میں ہم نے 1 حدیث پڑھی ہے ہم یہ عمل اس لیے کرتے ہیں کہ ہم نے سنن بیہقی میں 36 حدیثیں پڑھی ہے ہم یہ عمل اس لیے کرتے ہیں رب ذوالجلال کی قسم ہے سنن دار قطنی میں ہم نے 18 حدیثیں پڑھی ہے ہم یہ عمل اس لیے کرتے ہیں کہ سنن دارمی میں ہم نے 5 حدیثیں پڑھی ہے ہم یہ عمل اس لیے کرتے ہیں ہم نے سنن سنن میں 7 حدیثیں پڑھی ہے ہم یہ عمل اس لیے کرتے ہیں کہ ہم نے رب ذوالجلال کی قسم ہے ہم مسلم ابن ابی شیبہ میں 11 حدیثیں پڑھی ہے ہم یہ عمل اس لیے کرتے ہیں کہ مسلم عبد الرزاق میں ہم نے 7 حدیثیں پڑھی ہے ہم یہ عمل اس لیے کرتے ہیں ہم نے موتا امام محمد میں 1 حدیث پڑھی ہے لوگوں ہم یہ عمل اس لیے کرتے ہیں ہم نے 45 حدیثیں جزرب الجنین میں پڑھی ہے یہ ساری حدیثیں ہم پڑھ کے اعلان کرتے ہیں یہ ہمارے دلائل ہیں لوگوں سن لو